بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے بچوں، آج ہم پڑھیں گے فن مصوری، خطاطی اور فن تعمیر کے بارے میں کہ مغلیہ دور کے اندر ان تینوں کاموں کو، تینوں فنون کو، فن مصوری، فن خطاطی اور فن تعمیر، تینوں کو بہت زیادہ ترقی ملی۔ فن مصوری کیا ہے کہ کسی بھی سین، کسی بھی تصویر کو یوں کا توں ہاتھ سے بنانے کا نام فن مصوری ہے، اور خطاطی میں لکھائی آ جاتی ہے کہ مختلف طریقوں سے تحریریں لکھنے کا نام خطاطی ہے، فن خطاطی۔ اور فن تعمیر، یہ عمارتیں وغیرہ تعمیر کرنے کا جو فن ہے اس کو فن تعمیر کہتے ہیں۔ جو ہمایوں بادشاہ تھا وہ خود بھی خطاطی اور مصوری سے بہت زیادہ لگاؤ رکھتا تھا، اور عبد الصمد شیرازی کا جو دور ہے وہ مصوری کا دور ہے۔ اس کے علاوہ ہندوؤں کے اندر خیم کرن اور تارا مشہور تھے، تو جہانگیر نے ایک تصویر خانہ بھی اس سلسلے میں تعمیر کروایا تھا۔ اور فن تعمیر کی اگر ہم بات کریں تو مغل بادشاہ جو ہیں وہ فن تعمیر کے اندر بہت ہی مشہور تھے۔ ان سے پہلے جو وہاں پہ ہندو تھے، ہندو تنگ مکانوں میں اور تنگ گلیوں میں رہتے تھے، تو یہ جو مسلمان مغل بادشاہ تھے انہوں نے بڑی عمارات، کھلی عمارات، شان و شوکت والی عمارات جو ہیں وہ متعارف کروائیں، جیسا کہ تاج محل آگرہ کا، لال قلعہ دہلی میں، جامعہ مسجد دہلی کی، شالامار باغ لاہور میں، شاہی قلعہ لاہور، بادشاہی مسجد لاہور اور مسجد وزیر خان لاہور، ان کے فن مصوری کے بہترین نمونے ہیں۔ اور یہ جتنی بھی عمارات ہیں یہ ساری اپنی خوبصورتی اور انجینئرنگ کے فن کے لحاظ سے بے مثال ہیں، دنیا کے سیاح دور دور سے ان کو دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ والسلام۔